बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप देख रहे हैं प्रोग्राम गुफ्तगू और मैं हूं ज़ुल्फ़िकार मीर। नाज़रीन, इलेक्शन 2024 में अब महज 2 हफ्ते बाकी हैं, लेकिन वो सियासी सरगर्मियाँ, वो जोशो खरोश, वो अवाम के नारे हमें अब भी सुनाई नहीं दे रहे। इसकी एक बड़ी वजह तो मौसम की सख्ती है, धुंध छाई रहती है, ठंडा ठार मौसम है। और दूसरी अहम वजह अवाम के लाताल्लुक़ रहने की उनके मसाइल भी हैं, उनके अपने जो मसले मसाइल हैं, इसकी वजह से भी अवाम लाताल्लुक़ से हैं। हमें अवामी सतह पर वो सरगर्मियाँ नज़र नहीं आ रही, अवाम की दिलचस्पी नज़र नहीं आ रही। जहाँ तक उम्मीदवारों का ताल्लुक़ है तो वो अपनी तय कोशिश कर रहे हैं कि अवाम तक पहुँचा जाए, कार्नर मीटिंग के ज़रिए, दोस्तों के ज़रिए, और इसके साथ साथ गमी खुशी में शरीक होकर वो अवाम राब्ता मुहिम को जारी रखे हुए हैं। अब वो किस हद तक कामयाब हुए, इसका फैसला तो 8 फरवरी को होगा। टर्नआउट देखकर पता चलेगा कि अवाम करते क्या हैं। लेकिन फिल वक्त हल्का NA 58 और 59 में जो सियासी मामलात हैं वो आगे बढ़ रहे हैं। इस वक्त क्या सूरत हाल है, क्या होने जा रहा है, कौन जीत सकता है, कौन हारेगा और किसकी लॉटरी निकल सकती है, इसी टॉपिक पर आज के प्रोग्राम गुफ्तगू में हम बातचीत करेंगे। और इस अहम बातचीत के लिए हमने मदऊ किया है सीनियर सहाफ़ी शफीक मलिक साहब को। मलिक साहब, बहुत शुक्रिया आप तशरीफ़ लाए। हल्का NA 58 से ही शुरू करते हैं। इंतखाबी मुहिम आगे बढ़ रही है, किसको आगे देख रहे हैं? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मीर साहब, एक तो ये है कि अभी आपने जिक्र जैसे किया है कि इलेक्शन में जो गहमा गहमी रवायती होती है, इन दिनों में तो ये हालात होते थे कि जनाब हर तरफ आपको एक ही सब्जेक्ट, एक ही ऑब्जेक्ट, और इलेक्शन के अलावा कोई बात होती नहीं थी। और हर चौक चौराहा, कार्नर मीटिंग, जलसे, अवामी जुलूस, रैलियाँ, इधर पहुँच उधर पहुँच, इससे जनाब जलसा कर, उसके घर जा, इसके पास दा, उसके दारा। तो ये मामलात थे कि लगता था कि भाई इलेक्शन की एक नज़र आती थी। लेकिन अब चूँकि आपके सामने है कि पता ही नहीं लगता कि भाई इलेक्शन भी कहीं हो रहे हैं, इक्का दुक्का को बैनर लगे हैं या कोई एक दो उम्मीदवार जो हैं वो फील्ड में नज़र आ रहे हैं। इसकी एक सबसे बड़ी वजह जो है वो मौसम से बड़ी वजह भी जो है वो ये है कि जनाब आप एक जो पार्टी है उसका जो हालात हुए हैं, जो तरतीब बनी है, सबसे बड़ी वजह वो है कि जब आपका मद्दे मुकाबिल उस पाए का नहीं होता ना सर, तो फिर वो मुकाबले का मज़ा भी नहीं आता, और मुकाबला एक उसको रवायती फिर वो एक अजीब सा सिलसिला होता है। अगर तो ये इस वक्त PTI का वो जो उनके पास होता वो निशान, उसकी मरक़ात क्या हम बहस नहीं करते उसकी क्या वजह बनी, कौन है, लेकिन इस वक्त सामने जो है वो PTI आपको बतौर जमात जो है वो इस वक्त फील्ड में मौजूद नहीं है, उनका एक इंतखाबी निशान मौजूद नहीं है। तो अब वो तितर बितर हैं, किसी के पास कुछ है, किसी के पास कुछ है। लोगों को ये पता है, उनके अपने जो डाई हार्ड कारकुन हैं, वर्कर्स हैं, उनको तो ये पता है कि हमारी जमात है। लेकिन ओवरऑल एक आम जो होता है कि भाई ये हमारी, जिस तरह एक फुल फ्लैज आता था कि भाई ये साइकिल है, ये शेर है, ये बल्ला है, ये तीर है, उस तरह की पता था कि भाई हमारी पार्टी मैदान में है। अब उसमें बहुत सारे लोगों को जब मैंने अब फील्ड में मैंने लोगों से रब्ते हुए लिए, तो लोगों के खदशात कंसर्न अजीब किस्म के हैं। बहुत से लोग ऐसे हैं कि यार वो कह रहे हैं कि अब हमें हवाओं का रुख नज़र आ रहा है कि भाई आपने जैसे वो एक पार्टी कहते फिर ये कि हमारी गल होगी, साड़ी गल होगी, हमारी बात होगी है। तो एक देखिए ना, इस तरह के मामलात हमारे यहाँ बदकिस्मती यही रही है कि फ़ैसलों से पहले लोग फैसला कर देते हैं, लोगों को पता चल जाता है कि भाई यहाँ पे फैसला क्या आने वाला है। तो अब लोगों को 8 फरवरी से पहले ही बहुत से पब्लिक में, मैं लोगों की बात करूँ, अपनी नहीं कर रहा, मैं लोगों की बात करूँ कि बहुत से लोगों से अगर आप मिले तो वो पहले ही कहते फिर यार वो तो बस एक सामने आ रहा है, लगाया गया, सिलेक्शन हो चुकी है, आप खामखा ये इलेक्शन वाला चक्कर बना पाए हुए हैं, छोड़ें इसको। एक आम बंदा ये बात कर रहा है कि यार क्यों आपको क्यों कौम का पैसा बर्बाद कर रहे हैं वो, और वो एक माहौल ऐसा बन गया है कि लोगों को लग रहा है कि नहीं भाई अब इसी पार्टी के साथ इनका अब तरतीब बन गई है तो ये आगे आ जाएगी, दूसरी पार्टी आ जाएगी। अच्छा, अब जो लोग हैं, जो बेचारे दरमियाना जो तबका है ना, वो ये कह रहा है कि यार अगर हम इस वक्त इनका साथ नहीं देते, मैं नून लीग की बात कर रहा हूँ, कि अगर हम इनका साथ नहीं देते, कल ये हुकूमत में आ जाते हैं, तो जनाब हमने फिर यहाँ रहना भी है। जैसा ये माहौल चलता है वो आपसे ढका छुपा नहीं है। यहाँ पर्चे भी होते हैं, या पटवारी भी होते हैं, या गिद्दावर भी होते हैं, या तहसीलदार भी होते हैं, या IC साहबान भी होते हैं, और बहुत से मामला ऐसे होते हैं लोगों को ये नजर आ रहा है कि अगर हुकूमत में हम नहीं होते और इस वक्त हम खुल के इनके मुखालिफ निकलते हैं, इनको वोट नहीं देते, चलिए वोट नहीं देंगे, अगर सामने अगर हम आते हैं तो कल अगर इनकी हुकूमत बनती है, जैसे नज़र आ रहा है कि हुकूमत इनकी बन जाएगी, तो हमने फिर यहाँ पर रहना है। अच्छा वो खामोश है। अब वो अंदरूनी खाना ये भी है कि यार बस वोट आपको देंगे लेकिन मेहरबानी करें हमें सामने लाएं, क्योंकि सामने लाएंगे। आप कल ही एक बंदे ने, मैंने वो एक नून लीग के कार्नर मीटिंग में उसमें देखा था, वो बंदा कह रहा है कि यार जो लियाकत साहब बड़े वज़ादार इंसान थे, बड़े अच्छे अजीम इंसान थे, तो अब ये जो हैं बैठे हुए मेजर ताहिर साहब और ज़ाहिर सुल्तान साहब, ये भी
ہمارے دوست ہیں بھائی ہیں، لیکن جو یہ کرتے ہیں ہمارے ساتھ وہ آپ کو پتہ ہی ہے. یہ بندے اس منہ سے اس بندے کے منہ سے یہ بات نکل گئی ہے. تو لوگوں کو اب یہ بھی ہے کہ بھائی کل ہم نے یہ حکومت بنتی ہے تو پھر ہم نے ان کے ساتھ چلنا ہے، لانگ ٹرم آگے کیا ہونا ہے. ایک تو جوش و خروش، چونکہ وہ پارٹی دوسری ان کو طرف نظر آ رہا ہے کہ یار اس کے ساتھ اگر کوئی ترتیب نہیں بنتی تو ہم نے کل اپنے کام بھی کروانے ہیں، ہم نے یہاں رہنا بھی ہے. تو ایک وجہ اس کی سر یہ بھی ہے کہ جوش و خروش نہیں ہے. دوسری بات میر صاحب، موسم آپ نے کہا ہے، بالکل موسم بھی سخت ہے، حالات ایسے ہیں، لیکن جو کینڈیڈیٹ ہیں وہ پراپر لوگوں کے ساتھ. اب ایک طارق اللہ صاحب ہو گئے ہیں، ایاز میر صاحب اپنی مہم جو ہے وہ بڑی اچھے طریقے سے جاری رکھے ہوئے ہیں، اور ایاز میر صاحب ان کو بھی ٹھیک ٹھاک ٹف ٹائم بھی دیں گے. NA-58 میں بھی تک فی الحال جو حالات ہیں، نون لیگ ضرور اپنی تیاریوں میں ہے، اپنی وہ ان کو لگ رہا ہے کہ بھائی ان کو ایک وہ اخلاقی سمجھیں وہ مورلی جو سپورٹ ہوتی ہے وہ ان کو حاصل ہے. ایک ایج ان کو حاصل ہے کہ ان کی جو سامنے جماعت ہے اس کے پاس وہ ان کے انتخابی نشان بھی نہیں ہے، اور وہ زیر اعتاب بھی ہیں، اور وہ انڈر گراؤنڈ بھی بہت سے لوگ ہیں، اور کھل کے وہ اپنی کوئی کارنر میٹنگ، کوئی جلسہ، کوئی ریلی وہ بھی نہیں کر سکتے. تو ایک ان کو ایج یہ حاصل ہے کہ وہ سمجھ رہے ہیں کہ بھائی ہمیں کوئی خطرہ نہیں ہے. لیکن جب گراؤنڈ سجے گا تو پھر ہمیں بار بار کہہ رہے ہیں کہ اتنا آسان کام نہیں ہے. بالکل ٹھیک ہے جی، گراؤنڈ سجے گا تو لگ پتہ جائے گا. 8 فروری اب اتنی دور نہیں ہے. اور ملک صاحب درست فرما رہے ہیں کہ ہمارا جو نظام ہے یہ ٹیلی فون کے ذریعے چلتا ہے. آپ کا کوئی کام ہے، محکمہ مال میں کوئی کام ہے، آپ کا پولیس کے پاس کوئی کام پھنس گیا ہے، آپ ایجوکیشن ڈپارٹمنٹ میں گئے ہیں، آپ نے ہاسپٹل کا رخ کیا ہے، جب تک ٹیلی فون نہیں کھڑکے گا تو کسی آدمی نے آپ کے ساتھ تعاون نہیں کرتا. تو یہی وجہ ہے کہ لوگ ذرا محتاط بھی رہتے ہیں. ملک صاحب چلیں، یہ تو ایک سلسلہ چلتا رہے گا. حلقہ NA-58 میں بھی یہ بھی دیکھا جا رہا ہے کہ اوپر نیچے کا کھیل وہ بڑا تیز ہو گیا ہے. اوپر آپ کسی اور کینڈیڈیٹ کو ووٹ دے رہے ہیں، نیچے وہ کسی اور کے ساتھ آپ کی ہمدردیاں ہیں. تو اس پر آپ کیا کہیں گے؟ یہ کیوں آگے معاملات دیکھیں میر صاحب، یہ تو پھر میں نے وہ منافقت والا کام ہے سر سے کھلی. ایک طرف آپ کہتے ہیں جی ہمیں نظریہ پاکستان کے ساتھ ہم پاکستان کے بڑے خیر خواہ ہیں، ہم نے چوروں کو ووٹ نہیں دینا، ہم نے ڈکیتوں کو ووٹ نہیں دینا، ہم نے انقلاب لانا ہے، ہم نے سچے اور کھڑے لوگوں کے ساتھ کھڑا ہونا ہے، ہم نے جناب وہ جو ہے ہمارا لیڈر اتنا تھا، کلین نیٹ کلین سب کچھ تھا. اس پہ میں کہتا ہوں کہ پھر آپ جب کہہ رہے ہیں کہ بھائی آدھا اس کو دیں گے آدھا اس کو دیں گے، مطلب میں اگر کسی کو چور سمجھتا ہوں، میں سمجھتا ہوں کہ میں آدھا جو ہے اپنا حصہ وہ اس کو دے دوں گا، چور ڈکیت جو بھی ہے کوئی وہ یہ لے جائے ادھر، یہاں تک تو کام ٹھیک ہے. تو یہاں جو ہے تو یہ بدترین منافقت ہے ویر صاحب. یہ میں کہتا ہوں کہ اس سے بڑا ظلم کوئی نہیں ملک کے ساتھ، سسٹم کے ساتھ، NA-58 کے ساتھ، کہ اگر آپ کی سوچ ہے. لیکن اس میں ملک صاحب راستہ تو پھر یہ انتخابی نشان واپس لے کے کھولا گیا ہے. اگر وہ انتخابی نشان ہوتا تو پھر تو آپ لیکن صاحب انتخابی نشان لے کے ضرور کھولا گیا. وہ جس طرح کھلا ہے جو ہوا ہے وہ سب کے سامنے ہے، سب کو پتہ ہے، اور سب کو یہ بھی پتہ ہے، پہلے کا پتہ تھا، اور یہ بھی سب کو پتہ ہے کہ یہ جو صاحب ہیں، چاہے کوئی باجے والا ہے، کوئی گڑے والا ہے، کوئی چھتری والا ہے، یہ کون ہے، اس کو کس کی حمایت حاصل ہے، یہ تو پتہ ہے بھی صاحب. یہ بات نہیں ہے کہ وہ کہیں کہ جی میں نے چونکہ اب وہ نہیں تھا، بلہ نہیں تھا تو پھر میں نے کہا چلو ان کو دے دیں. یہ غلط بات ہے. جس نے ساتھ دینا ہے، میں کہتا ہوں آپ جس بھی پارٹی کے ساتھ ہیں کم از کم اپنی اتنی اخلاقی جرت کا مظاہرہ کریں کہ بھائی جس کے ساتھ ہے اس کے ساتھ. یہ نہیں پتا کہ جب کون میرے ساتھ ہے، کب میرے ساتھ ہوگا، کب میرے خلاف ہوگا. کم از کم یہ نہیں ہونی چاہیے آدھا تتر آدھا بٹرے والی بات بالکل بھی نہیں ہونی چاہیے. آپ نے دینا ہے ٹھوک بجا کے ووٹ دیں. اب یہ کیسے ہو سکتا ہے کہ ایک بندہ جو ہے وہ نون لیگ کا ٹھیک ہے اور ایک بندہ PTI کا ٹھیک ہے، پھر آپ کہاں پہ ایکسٹینڈ کریں؟ جو دینے والا ہے وہ اس کی کیا حیثیت ہے، مجھے یہ بتا دیں. بالکل ٹھیک ہے جی. ملک صاحب کا کہنا ہے کہ اگر دونوں ٹھیک ہیں تو پھر آپ غلط ہیں. لگتا تو ایسی ہے، لیکن بادل یہ حق ہے ہر ایک کا، وہ سوچ سکتا ہے اپنے نعرے اور دعوے اور وہ نہ کریں نا. اگر یہ تو پھر کہیں مجبوری ہے، نعرے اگر الیکشن میں ہم نے نہیں مارے تو پھر کب لگیں گے؟ الیکشن ہوتے ہی نعروں کے حوالے سے. اچھا ملک صاحب، ایک طرف تو آپ الیکشن کی گہما گہمی کا آپ نے 2 وجوہات بیان کی ہے، بالکل درست ہیں، موسم بھی ہے اور جس طرح سوچ بچار کے حوالے سے آپ نے کہا ہے نشان نہ ہونا، یہ بھی ایک بڑی وجہ ہے. لیکن ایک تو یہ مہم بڑی سست روی کا شکار تھی، لوگ باہر نہیں نکل رہے تھے. دوسری طرف سرکار نے کیا کیا؟ دفعہ 144 نافذ کر دی ہے. اب جو تھوڑی بہت کوئی رونق لگ بھی سکتی تھی وہ تو سرکار نے خود روک دی. یہ کہ میر صاحب یہ خام خواہ والیت کرنے ہیں، ان کی کوئی سمجھ نہیں آ رہی کہ یہ معاملات کیوں چل رہے ہیں. اور یہ دفعہ 144 جو ہے وہ سب ایک پارٹی کے لیے. میں آپ کو یہ بھی کنفرم کر دوں، یہ بڑی زیادتی ہے کہ یہ آپ ایک دیکھ کے دفعہ دیکھیں نا، بلاول بھٹو سرداری صاحب دھڑ جل سے فرما رہے ہیں، میاں صاحب دھڑ جل سے فرما رہے ہیں، ان کو کوئی ٹینشن نہیں ہے. اب کیا مجھے بتائیں کہ دفعہ 144 جو قصور میں، آپ قصور پنجاب میں نہیں ہے، سہیوال پنجاب میں نہیں ہے، زرداری جو صادق آباد میں جو اس میں رحیم یار خان میں، تو وہ پنجاب کا ایسا نہیں ہے. اگر لگانی ہے تو پھر آپ سب کے لیے لگائیں. اچھا اس میں اب وہ کہہ رہے ہیں کہ جی جو ہے نا جو اجازت لے کے کرے گا اس کی اجازت ہے. یار مطلب یہ کیا انہوں نے اتنا بیوقوف سمجھا ساری عوام کو، سارے لوگوں کو کہ بھائی آپ نے اجازت آپ نے دینی ہے نا، ٹھیک ہے، آپ کے پاس جو آپ کا منظور نظر ہے
اس کو آپ کہہ رہے ہیں ٹھیک ہے جی آپ کر لیں، جو آپ کو سمجھیں کہ تھوڑا سا آپ کو دوسری اس کا پی ٹی آئی والا اس کا رجحان ہے اس کے لیے کوئی نہیں، یہ غلط بات ہے. مطلب اگر سارا کرنا ہے تو پھر ساروں کو دفعہ دیکھو 144 کی ضرورت ہی نہیں ہے. فی الحال الیکشن کی گیم ہے، لوگوں نے کارنر میٹنگ بھی کرنی ہے، لوگوں نے جلسے بھی کرنے ہیں، لوگوں نے ریلیاں بھی کرنی ہے، سارے کام کرنے ہیں. آپ کا کام ہے تحفظ دینا اس کو. آپ یہ نہیں ہو سکتا کہ جی آپ اس بھی پکا کاٹا لگا دیں کہ نہیں جی یہ ممکن نہیں ہے. لوگوں نے نکلنا ہے. اور یہ جو ہتھکنڈے ہیں اس قسم کے، میں سمجھتا ہوں یہ بالکل نہ ملک کے لیے بہتر ہے، نہ آپ کے لیے، نہ اس معاشرے، نہ سسٹم کے لیے. یہ غلط بات ہے. بالکل ٹھیک ہے جی. الیکشن کے موقع پر اگر عوام نے باہر نہیں نکلنا، ریلیاں نہیں ہونی، نعرے نہیں لگنے، جلوس نہیں ہونے، تو پھر کب ہوں گے؟ تو یہ میرے خیال میں یہ زیادتی اور بالکل درست کہنا ہے ملک صاحب کا کہ یہ ایک جماعت کو اگر ٹارگٹ کر کے آپ نے قوانین کو متعارف کروانا ہے تو ان کی پھر ضرورت کیا ہے اس الیکشن کی؟ اس سے پہلے ہی اناؤنسمنٹ ہو جائے تو زیادہ بہتر ہے. ملک صاحب NA-59 میں یہ کیا کھچڑی پک رہی ہے؟ روزانہ ٹکٹ تبدیل ہو رہے ہیں، پھر ایک لسٹ آ جاتی ہے، وہ یا مقامی انتظامیہ کی میں فہرست دیکھ رہا ہوں وہ ریٹ لسٹ آتی ہے، یا ان کی آ رہی ہے تحریک انصاف والوں کی ہمارا یہ نہیں جی یہ ہو گیا. تو اب جب آپ تلنگانگ سے آئے تھے تو وہی پرانے والے کینڈیڈیٹ تھے یا کچھ بدلاؤ آ چکا تھا؟ دیکھیں میر صاحب بات یہ ہے کہ اصل میں جب لیڈرشپ اوپر نہیں ہے نا سر پراپر، ایک وجہ یہ بھی ہے پی ٹی آئی کے ساتھ جو اگر وہ مصائب علم کا شکار ہے نا، صحیح ہے، تو اس کی ایک بڑی وجہ یہ بھی ہے کہ لیڈرشپ پراپر جو ہے وہ نہیں پہنچ پا رہی. جائے جیل میں ایک بندہ بیٹھا ہوا تو اس کو اس طرح رابطہ نہیں ہوتا تھا جس طرح ڈاؤن دا لائن باقی نواز شریف صاحب کا ہے، بلاول صاحب کا ہے، یا جماعت اسلامی جو جماعتیں جتنی بھی ہیں، جس طرح کی آزادی ان کو حاصل ہے اس طرح کی آزادی ان صاحب کو حاصل نہیں ہے. یا تو پھر آپ یہ کہیں کہ بھائی آپ اس معاملے میں اپنی پارٹی کو گائیڈ لائن دے سکتے ہیں، یہ نہیں ممکن ہے. جیل میں آپ کو پتہ ہے حالات دنیا یہ ایک الگ ہوتی ہے، وہاں پہ تو اگر آپ نے کپڑے بھی دینے ہیں تو وہ 4 جگہ سے چیک ہو کے آتے ہیں، تو یہ پاسبل نہیں ہے. ایک بڑی وجہ جو جس کا شکار اس وقت پی ٹی آئی ہے NA-59 میں وہ یہ ہے کہ ان کو اوپر پراپر جو ہے گائیڈ لائن. اب جو وہ شیر افضل مروت صاحب ہیں ان کا تھوڑا سا نظام الگ ہے، یہ جو گوہر صاحب ہیں ان کا تھوڑا سا الگ ہے، اور جو ان کی بہنیں ہیں ان کی بانی پی ٹی آئی صاحب کی ان کی وہ تھوڑی سی الگ ہے. تو اب یہ جو عمیر نیازی صاحب وغیرہ یہ جو ایک چھوٹے چھوٹے گروپ بن گئے ہیں. ٹھیک ہے. اچھا اب گروپ جو ہیں وہ یہ سمجھ جو آتے ہیں نا ملاقات کر کے وہ کہتے ہیں جی میں ملاقات کر کے مجھے خان صاحب نے کہا یہ جا کے کر دو. اچھا وہ کہتا ہے ٹھیک ہے جی اب وہی ہوگی. اچھا پیچھے کوئی دوسرا گروپ جاتا ہے وہ کہتا ہے نہیں میری ملاقات ہوئی، انہوں نے کہا جی نہیں میرا امیدوار یہ نہیں یہ ہے، تو وہ کہہ رہا ٹھیک ہے میں تیار ہو گیا ہوں. اچھا اب وہ اس طرح کی وہ کھچڑی پک گئی ہے خواہ مخواہ کے، اور یہ اپنا نقصان کر رہے ہیں. مطلب یہ جو کھچڑی پکا رہے ہیں سر دیکھیں نا، اب آپ جب میر صاحب ایک بندے کو ٹکٹ نہیں دینا وہ ایک الگ بات ہے، آپ نے دیا ہی نہیں ہے. اچھا آپ نے اناؤنسمنٹ کی ہے ٹکٹ تو خیر نہیں، آپ نے ایک حمایت کا اعلان کیا بھائی یہ ہمارا امیدوار ہے، صحیح. اور اب 4 دن بعد یا 5 دن بعد جب آپ ایک بندے کی کہتے ہیں کہ نہیں جی اب یہ ہمارا امیدوار نہیں یہ امیدوار ہے، تو اس کی تو آپ نے آٹومیٹیکلی ساری مخالفت جو ہے نا، یہ کبھی بھی نہیں ہوتا پاکستان میں، یہ نہیں ہوتا. یہ خالی باتیں ہیں کہ جی ٹھیک ہے جی میں کوئی مسئلہ نہیں، مجھے پارٹی نے اگر ہٹا دیا ہے تو میں ساتھ ہوں. پارٹی میں کہتا ہوں صرف نام دے دے اس کے بعد ہٹ جائے تو پارٹی کو کوئی نہیں پوچھتا. یہ تو پوری ایک اس بندے نے کمپین اپنی شروع کر دی، 6 7 8 10 دن اس کو ہو گیا، اور بندہ بھی مضبوط ہے. کرنل سلطان سرخرو جو ہے ان کی ایک باقاعدہ بات ہے، وہ اس سے پہلے MP بھی رہ چکے ہیں اور وہ الیکشن لڑتے ہیں، اور ان کی بہت اچھا ہے، ان کا ایک نام ہے علاقے میں، بہت معتبر نام ہے، ایک معتبر نام ہے. ان کو جب آپ یہ کہہ دیتے ہیں کہ نہیں جی اب آپ نہیں ہیں تو آپ کی جگہ ہم فلان دوسرا بندہ لا رہے ہیں، تو آپ نے اپنا وہ سارے کیے کرائے پانی پھیر دیا. اب سعد تمن صاحب جو تھے وہ بے شک ان کے والد صاحب جو تھے وہ اس میں الیکشن بھی لڑے تھے اس کا ڈسٹرکٹ کونسل کا، اور منصور صاحب کے وہ قریبی رشتہ دار بھی ہیں، سب کچھ ہے تمن کے ہیں. لیکن اس ایک نئے بندے میں، جیسے میں شہروز کی بات کرتا ہوں، میں یہاں بار بار یہ بات کی ہے کہ بھائی شہروز کو نون لیگ ٹکٹ نہیں دے گی. ہم نے بار بار یہ بات کی ہے، لوگوں نے کہا نہیں یہ ان کو پتہ ہی نہیں ہے، یہ ہوائی باتیں کر رہے ہیں. لیکن آخر میں وہی بات ہوئی ہے کہ کوئی پارٹی بھی جو ہے وہ اتنی بے وقوف نہیں ہے میر صاحب کہ وہ مجھے یا آپ کو ٹکٹ دے دے، کہ جن لوگوں کو ہم نے ابھی دیکھا ہی نہیں، ہمیں لوگوں نے پتہ ہی نہیں ہے، اور وہ ایک نیا ایسا میدان بتاتے ہیں. جب سعد تمن صاحب کی یہ بات چلی ہے تو نظریاتی لوگوں میں بالکل اس طرح سیمگی جو ہوتی ہے نا وہ پھیل گئی کہ یار یہ جو کام ہونے والا ہے یہ تو بڑا عجیب و غریب کام ہو گیا. اگر سعد تمن صاحب کو دیتے ہیں آپ تو پھر ہم کہاں سٹینڈ کریں گے؟ ٹھیک ہے. حکیم نثار صاحب ایک اور نام لوگوں نے سنا ہوا ہے، انہوں نے ان کی قربانیاں ہیں پی ٹی آئی کے لیے، اور ان کی جیلیں دھکے مکے وہ سب کو ان کو لگے ہوئے ہیں. سیم اسی طرح کرنل سلطان سرخرو صاحب جو ہیں جن کا بھی ایک بڑا اچھا ٹائم گزرا ہے پارٹی کے ساتھ، انہوں نے ٹف ٹائم بھی لیا ہے، سب کچھ کیا ہے. ان کا ایک مضبوط فوجی بیک گراؤنڈ بھی ہے، اور وہ فوجی ہے، ریٹائرڈ فوجی افسر ہے، کرنل ہیں، MPA بھی رہ چکے ہیں، اور علاقے میں بہت اچھا نام رکھتے ہیں. جب ان کو ہٹا کے انہوں نے کہا جی یہ آ جائیں گے تو جو عام کارکن تھا وہ بالکل مایوس ہو گیا کہ یار یہ شاید غلط ہو گیا. لیکن جب یہ بات اوپر پہنچی ہے، کہا یہ جا رہا ہے کہ خان صاحب تک یہ بات پہنچی تو وہ بڑے اگریسو ہوئے ہیں. انہوں نے کہا بھائی یہ کس نے کیا ہے؟ انہوں نے پھر اس کو کاٹ کے تو انہوں نے کہا جی نہیں کرنل سلطان سرخرو ہوں گے. اگر سر اب کرنل سلطان سرخرو ہوتے ہیں تو آپ یقین کریں بہترین مقابلہ آپ کو دیکھنے کو ملے گا. بہت اچھا جو PP 23 میں بہترین مقابلہ ہوگا. مسئلہ بنا ہوا ہے کہ
NA-59 पे। NA-59 पे एक तो आपका कैंडिडेट समझे ना होने के बराबर है, अब मुल्क में ही नहीं है, मुल्क में ही नहीं है, ठीक है। तो अब मुल्क में न हो कि अब वो हर बंदा नवाज शरीफ, बेनज़ीर या इमरान खान या वो नहीं है कि वो मुल्क में नहीं होगा तो तभी वो पीछे इलेक्शन जीत जाएगा या जेल में होगा, तो वो हर बंदा इस तरह की नहीं है। एक बिल्कुल वो आपने नया उम्मीदवार कैंडिडेट मैदान में उतार दिया है। तो NA-59 में अब इस वक्त, और सरदार गुलाम अब्बास, मैं आपको एक और बात बता दूँ कि वो उन्होंने दिन रात एक ही हुआ है बिल्कुल। अगर कोई समझे ना कि जी वो सुकून से बैठे हुए हैं, आप बिलीव करें मीर साहब, वो सुबह 10 बजे कदरगार होते हैं, 2 बजे वो लावा होते हैं, अच्छा 4 बजे वो टमन होंगे, रात को 7 बजे वो तलगांग होंगे, मुझे नहीं पता वो घर किस टाइम जाते हैं। मैं उनको ये देख रहा हूँ कि भाई वो फील्ड में ही मौजूद है, उनके जितने सरकता रहता दोस्त अहबाब थे वो भी फील्ड में मौजूद है, और वो उन लोगों के पास जा रहे हैं जो उनके पुराने दोस्त थे, जो PTI के साथ उनमें उनके साथ थे, जो पीपल पार्टी में उनके साथ थे, जो नून लीग में उनके साथ थे, और जो अब नाराज़ थे, वो एक एक बंदे के पास जा रहे हैं। और मैं समझ रहा हूँ कि बहुत से ऐसे मैंने अभी देखी हैं, खबरें मेरे पास आ रही हैं कि बहुत से ऐसे जो नाराज़ दोस्त थे, जब कोई दोस्त चल के आ जाता है, सर पुराना दोस्त भी हो और मज़ेदार भी हो, उसके साथ आपने टाइम भी गुजारा हो, और वो चल के आपके पास आ जाता है और जब बताता है कि भाई सामने देख लो मेरे मुकाबले में कौन है, आपने मुझे सपोर्ट करना, तो वो लोग उनको सपोर्ट करते जा रहे हैं और उनकी पोजीशन जो है वो दिन ब दिन बेहतर होती जा रही है। बिल्कुल ठीक है जी, दिन ब दिन ये पोजीशन बेहतर होती जा रही है। और वैसे भी जैसा हमने शुरू में गुफ्तगू की है कि मुकाबले में इस वक्त जिस जमात को होना चाहिए था अपने निशान के साथ, वो मौजूद ही नहीं है। तो एक तरह का ये वॉक ओवर है। अब वॉक ओवर में आपने अपनी पोजीशन को दिन ब दिन वो बेहतर बनाना है। तलागंग के हल्का NA-59 में मोहम्मद रोमान अहमद, वो एक तो हल्के में कोई जानी पहचानी शख्सियत नहीं है, उनका तारफ़ यही है कि वो हाफिज़ अम्मार यासर जो कि साबिक़ सूबाई वज़ीर है, उनके बहनोई हैं, इससे ज़्यादा सियासी तारफ़ उनका नहीं है। दूसरी बात ये है कि वो हल्के में मौजूद भी नहीं, तो अब ये ज़रा मुश्किल ज़रूर हो जाता है। लेकिन बार फैसला, आखिरी फैसला तो फिर आवाम ने करना है कि वो वोट देते किसे हैं। मलिक साहब, सियासी बातें तो अपनी जगह होगी, आवाम तक पहुँचना, मिन्नत तरले करना, पुराने तलक़ात का वास्ता देना, लेकिन असल जो मसला है आवाम का वो तो है महंगाई। अब इस इशू पे कोई बात ही नहीं कर रहा, किसी तरफ से हमें कोई ऐसी चीज़ सुनाई नहीं दे रही, किसी ने अपने मंशूर में ये नहीं बयान किया कि मैं आ जाऊंगा तो कम से कम इस जिन को बोतल में बंद करूँगा। मीर साहब, उससे पहले मैं 1 मिनट में के लिए जो NA-59 पे ना जो आप हमने बात की है कि भाई इन्होंने कोई अपना उम्मीदवार नहीं उतारा, ये अब देखें ना, मतलब आपका हल्का जो है वो हमारे इस NA-59 के साथ ख़त्म होता है तो साथ इमरान खान साहब का हल्का शुरू हो जाता है, अपना हल्का शुरू हो जाता है, और भाई उनका घर जो है वो भी। आप वहाँ से किसी अपनी सिस्टर को, किसी कज़न को, किसी को भी इस हल्के में वो उतार सकते थे और बड़ी आराम से ये सीट भी निकाल सकते थे। मतलब ये उन्होंने पता नहीं वो किस हिसाब में रहे हैं, किस इंतज़ार में रहे हैं, या किस वो समझ नहीं आ रही। जब पहले दिन आपको लग गया कि परवेज़ साहब जो है वो यहाँ से डिस्क्वालिफिकेशन उनकी आ रही है, तो फिर आपको चाहिए था कि फिल फोर आप एक तगड़ा उम्मीदवार जो है पार्टी का कोई भी यहाँ पे उतार देते तो मामला बड़ा आसान था। वो परवेज़ साहब का जो वोट था, हाफिज़ अब्बास यासर साहब का, वो सारे के सारे आपको वोट पड़ जाना था। और अगर इनकी बहन आती मैदान में तो मुझे कोई वजह नज़र नहीं आ रही कि यहाँ से वोट उनको ना मिलता, वो सारे का सारा वोट दे जाते। अच्छा, अब मीर साहब आ जाएँ महंगाई वाली साइड। देखिए, महंगाई इन लोगों का मसला है ही नहीं, जो बात नहीं करते ना सर, उनका मसला ही नहीं है। महंगाई मसला मेरा और आपका है, हम उस पर बात कर रहे हैं। अच्छा, लोड शेडिंग मेरा और आपका मसला है, हम उससे बात कर रहे हैं। गैस हमारा मसला है, हम उससे बात कर रहे हैं। इन लोगों को उससे कोई कंसर्न है ही नहीं मीर साहब। जो देखें ना अभी भी, मतलब, और हम हैरान उसलिए होते हैं कि भाई वो आ रहे हैं कि भाई हमने आपकी किस्मत बदल देंगे, आपके इलाके की तकदीर बदल देंगे। जब वो हम पूछते हैं, वो 3 करोड़ 4 करोड़ रुपये से कम उनकी गाड़ी नहीं है जिस पे वो हमारे पास तशरीफ़ लाते हैं। अच्छा, उनसे अगर हम ये सवाल, अगर हमें अल्लाह ये हिम्मत तौफीक दे, तो हम पूछें कि भाई आपके बच्चे जो है वो क्या उसी स्कूल में पढ़ रहे हैं जिसमें मेरे बच्चे पढ़ रहे हैं? आप भी उसी हॉस्पिटल में जाते हैं जिसमें मैं जाता हूँ, ठीक है? आप भी उसी बाज़ार में जाते हैं, उसी मार्केट में जाते हैं जिससे मैं जाता हूँ। तो फिर तो पता लगे कि वाकई ये हमारा बंदा है, ये हमारा खैर खा है। हमारा सर उठना, बैठना, सोना, जागना, चलना फिरना सब कुछ अलग, उनका अलग है। तो फिर उनको इससे हमें कोई कंसर्न होना ही नहीं चाहिए, ना होना होगा, ना है, ना आइंदा भी होगा। ये महंगाई शंगाई वो लोग भूल जाएं कि भाई कोई ये हमारा उम्मीदवार आएगा तो महंगाई ख़त्म करेगा। जो सर इस वक्त करोड़ों रुपए लगा रहा है ना, उसने अरबों रुपए कल वसूल करने हैं। बेहतर ठीक हो गया। मलिक साहब, बहुत शुक्रिया, आप तशरीफ़ लाए। नाज़रीन, आपने गुफ्तगू सुनी, इसमें कोई दो राय नहीं कि जो हमारे उम्मीदवार होते हैं उसमें अक्सरियत, मैं सबकी बात नहीं कर रहा, अक्सरियत वो ऐसी मखलूक होते हैं जिनका बराह रास्त हमसे कोई लेना देना नहीं होता। हमने वोट देने होते हैं और उन्होंने सिर्फ वोट लेने होते हैं। उनकी लाइफस्टाइल और हमारे लाइफस्टाइल में बहुत फ़र्क होता है। वो ऐसी गाड़ियों में सवार होते हैं कि भले सड़क जो है वो खंडर बनी हो, उन्हें अंदर बैठे
محسوس بھی نہیں ہوتا کہ وہ کس سڑک پر جا رہے ہیں. اسی طرح گھر میں آفس میں ان کے ہر چیز کا بیک اپ موجود ہے. بجلی گئی ہے تو انہیں علم تک نہیں ہوتا کہ بجلی گئی کب اور آئی کب ہے. اگر سوئی گیس نہیں ہے تو متبادل انتظام موجود ہے. ان کی زندگی بڑے اچھے انداز سے آگے بڑھ رہی ہوتی ہے. یہی وجہ ہے کہ وہ عام آدمی کے مسائل پر کوئی اتنے سنجیدہ نہیں ہوتے. لیکن یہ تو ان کا مسئلہ ہے, یہ تو ان کا لائف سٹائل ہے. اب بات اٹھتی ہے عام لوگوں کی, عوام کی. وہ کیوں نہیں سنجیدہ ہوتے؟ وہ کیوں مرے جاتے ہیں کہ فلاں شخص کو ہی ہم نے ووٹ دینا ہے؟ آپ ضرور ووٹ دیں, اپنی پسندیدہ جماعت کو بھی دیں, اپنے پسندیدہ امیدوار کو بھی دیں, لیکن کم سے کم اپنے منہ سے جو اپنے مسائل ہیں وہ ضرور بیان کریں. ان کے سامنے یہ شرط تو رکھ دیں کہ آپ کو اللہ نے اگر حاکمیت دی تو ان مسائل کو آپ حل کریں گے, زبانی نہیں بلکہ عملی قدم اٹھا کر. آج کے لیے اتنا ہی, اجازت دیجیے, اللہ نے کے بعد.